السلام علیکم دوستو، مزید ویڈیوز کے لیے پختونخوا چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، شکریہ. عمران خان کی سابق اہلیہ ریحام کے الزامات کی بوچھاڑ ہیں جو آج تک بھی جاری ہیں. ریحام خان کی کتاب کے بعد اب باقاعدہ کچھ سکرین شاٹ عمران خان کے بلیک بیری سے لیے گئے ہیں، وہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر شیئر کرنے شروع کر دیے ہیں. ایسی ایک تصویر آج کل سوشل میڈیا پر وائرل ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کچھ پیغامات ایک غیر ملکی نمبر پر بھیجے گئے ہیں. تفصیلات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی دوسری سابقہ اہلیہ ریحام خان عمران خان کے بارے میں کیے جانے والے اپنے مبینہ انکشافات اور بیانات کی وجہ سے اکثر ہی خبروں کی زینت بنی رہتی ہیں. ریحام خان نے حال ہی میں اپنی کتاب لانچ کی جس میں انہوں نے عمران خان اور ان کے قریبی ساتھیوں سے متعلق حیرت انگیز انکشافات کیے. انہی انکشافات کی بنا پر ریحام خان کو سخت تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا. ریحام خان نے عمران خان سے طلاق ہونے کے بعد کئی مرتبہ عمران خان کے بلیک بیری اور اس میں پڑے پیغامات کا تذکرہ کیا، لیکن عمران خان کے فون سے متعلق کوئی ثبوت پیش نہیں کیا. تاہم اب ریحام خان نے عمران خان کے بلیک بیری سے ایک چیٹ کی تصویر لے کر اسے ٹویٹر پر شیئر کر دیا ہے. مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں ریحام خان نے عمران خان کے مبینہ بلیک بیری کے پیغامات کی تصویر شیئر کی اور لکھا کہ دیکھیں مجھے کیا ملا تھا. ساتھ ہی انہوں نے صارفین کی توجہ چیٹ میں موجود ایک نمبر پر بھی دلوائی اور کہا کہ اس نمبر کا کالر آئی ڈی چیک کر لے. آپ سب کو معلوم ہو جائے گا کہ 2015 میں کون بنی گالا میں پیغامات بھیج رہا تھا. ریحام خان کے اس پیغام کو ایک ٹویٹر صارف نے تصویر میں نظر آنے والے نمبر کا کالر آئی ڈی ڈھونڈ نکالا اور کالر آئی ڈی دیکھ کر کہا کہ یہ نمبر متحدہ عرب امارات کی مریم کا ہے، جس پر ریحام خان نے صرف اتنا ہی لکھا کہ ہم آپ کے ہیں کون. ریحام خان کی اس چیٹ نے کئی سوالات کھڑے کر دیے ہیں اور ٹویٹر صارفین تصویر میں نظر آنے والے نمبر کے حقیقی مالک کے بارے میں جاننے کے لیے بے چین ہے. کچھ ٹویٹر صارفین تو نے تو ریحام خان کے اس ٹویٹ کو سنجیدہ انداز میں لیا، جبکہ کچھ نے یہ کہہ کر نظر انداز کیا کہ ایک مرتبہ پھر خبروں میں آنے کے لیے ریحام خان ایسا کر رہی ہیں.